محبت کی اور آپ کی عظمت اور بڑائی دے دے کہ اللہ کے بعد سب سے بڑے محبت و نصر اور مدد کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے صحابہ کرام نے حضرت کی کفار کو تیش نیس کرتے تھے تو غریب بھوکے فاقہ ساتھ جو دیا رسول اللہ کا ایسا دیا دشمنوں کا بیڑا غرق کر چکا. آج دنیا میں کہیں بھی آپ کو ابو جہل نام سننے نہیں آئے گا, ابو لہب نام سننے نہیں آئے گا, ہے نا؟ یہ کیا ہے؟ یہ وہی کتاب جو اللہ نے فرمایا نشانے کو لگ کر یارے تیرے دشمن بے نام و نشان. اس طرح محمد گلی گلی میں محمد ہے, احمد ہے, عبداللہ ہے, عبدالرحمٰن ہے, جو غفور ہے, اسلامی نام اتنے جگہ جگہ ہیں بڑے بڑے, عبدالقادر جیلانی تو کئی عبدالقادر ہیں, ہے نا؟ پر رسول اللہ کا دشمن جو ہے لعنت بن کر اس کا نام و نشان ہو. تو مدد کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آپ کے دین کی حفاظت, آپ کے دین کو پھیلانا, آپ کے دشمنوں کو پھلے ہمیشہ. وطب عمور اللہ ظلم ضرور دوسرے نمبر پر اللہ نے فرمایا جو نور محمد رسول اللہ سے اتارا گیا قرآن اس کی تابع داری. توجہ سے, قرآن شریف کی تابع داری چوتھے نمبر پر ہے, تین نمبر سے پہلے. پہلا ایمان محمد پہ لانا کہ اللہ کا آخری سچا نبی ہے, نبی کا سردار ہے, رسول کا سردار ہے, اور جب نبیوں کا نبی سردار ہے بڑی عظمت والا ہے تو اس کے دل میں محبت بھی ہو, عظمت بھی ہو, پھر اس کی مدد بھی ہو, اس کے دین کو پھیلانے کے لیے جو دین کے مٹانے والے ہیں ان کو فنا کرنے کا جذبہ بھی ہو. ایسا نہیں ہے کہ میٹھا میٹھا کھا جائے کڑا کڑا پوچھے, مشکل آ جائے تو بھاگ جائے, جب کچھ نہ ہو تو جناب نعرے اور یہ وہ, ایسا چیز کام پہلے قرآن کی تابع داری کو چلنے پڑتے ہیں. اس سے آپ اندازہ کریں اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا مقام ہے, کتنا اونچا مقام. تب جا کر کے فلاح نصیب خدا اللہ تعالیٰ آپ سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی, آپ کے پکا ایمان, آپ کے ساتھ سارا اسلام وابستہ. ایک چیز آپ کو حضور سے ہٹ کر دینے, ایک چیز تلاش کرو اور میں اعلان کرتا ہوں میں اس کو منہ مانگا انعام دوں گا جو مجھے سکھا دے کہ رسول اللہ کے سوال یہ اسلام ہے. کچھ بھی نماز میں روزہ ہو, حج زکات ہو, عبادات ہو, ذکر ہو, مسجدیں ہوں, مدد ہو, جو کچھ بھی اس کے حوالے سے ہے اس میں حوالہ رسول اللہ کی جان. اس لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے پیارے محبت اور اطاعت اور خبرداری اور آپ کے دین کو پھیلانا, آپ کے ختم نبوت کا پرچار کرنا اور ختم نبوت کے منکرین کا اپنے حوصلے ہمت کے مطابق تعاقب کرنا. اللہ موفقنا لما يحب وترضى من القول والعمل والخير يا اللہ. تیرے بندے ہیں, عاجز ہیں, کمزور ہیں, یا اللہ ہماری مدد فرما, یا اللہ ہمارے عزائم کو کامیابی سے امتناع فرما, یا اللہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی حفاظت کا جذبہ عطا فرما, رسول اللہ کے دشمنوں کو تیش نیس کرنے کی کوشش عطا فرما, ہماری پوری پوری کوشش کو قبول فرما, ہماری تمام مشکلات حل فرما, پریشانیاں ختم فرما, یا اللہ تمام جائز حالت پوری فرما, حاضرین مجلس کے متعلق متعلقین کو شفا کاملہ حاضر عطا فرما, یا اللہ تمام خیر و برکتیں عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ